جو خلاف ہے زمانہ کیا بات ہے سبحان اللہ جو خلاف ہے زمانہ ارے میرا کیا بگاڑ لے گا جو خلاف ہے زمانہ میرا کیا بگاڑ جو خلاف ہے زمانہ میرا کیا بگاڑ لے گا جو خلاف ہے زمانہ میرا کیا بگاڑ لے گا اسی انداز سے آپ سماعت کریں گے حالات بہت بدلے میرے ملت کے نوجوانوں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ آپ اپنے اندر ایسا اتحاد پیدا کریں ایسا اتحاد پیدا کریں اور اس محبت میں اتنا غرق ہو جائیں کہ دنیا کی کوئی بھی طاقت اگر تمہیں آنکھ اٹھا کر کے دیکھے تو کوئی طاقت تمہیں کمزور نہ کر سکے کیوں آپ ملاحظہ کریں مجاہدین انداز میں کہ جو خلاف ہے زمانہ میرا کیا بگاڑ لے گا جو خلاف ہے بگاڑ لے گا کہ میرے ساتھ ہے محمد میرے ساتھ ہے محمد
ہوگا سرا ہے منزل یہ میری شکست پا ہی یہ ہوگا سرا ہے منزل یہ میری شکست پائی اور یہ شعر بطور خاص یہ اداس راہ منزل یہ میری شکست پائی اور وہ خدا بندہ پرور میرے جرم بخش دے گا وہ خدا بندہ پرور میرے جرم بخش دے گا پرور میرے جرم بخش دے گا ارے سارے حشر جب میں دوں گا سارے حشر جب میں دوں گا سارے حشر جب میں دوں گا تیرے نام کی دہائی یہ خدا سرا ہے منزل یہ میری شکست پائی یہ خدا سرا ہے منزل یہ میری شکست پائی اور ساتھ بہت تیزی کے ساتھ ایک مطلب دو شعر